K2 नाम है उस सरकश पहाड़ का जिसकी अज़मत और हैबत का नज़ारा करने के लिए पूरी दुनिया से हज़ारों सयाह और कोह पैमा हर साल पाकिस्तान का रुख करते हैं। K2 वो संगदिल हसीना है हज़ारों उशाक जिसके दीद की हसरत लिए ही इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। K2 नाम है उस शम्मा का जिसके तवाफ़ की आरज़ू में उशाक के दर्जनों काफ़िले उसके कदमों यानी बेस कैंप पा बैठते हैं। सिर्फ चंद खुश नसीबों को इज़्ने बारियाबी मिलता है और उनमें से एक आध ही को वसल की लज़्ज़त यानी K2 को तस्खीर करने का शर्फ हासिल होता है। कभी कोई आशिक़े सादिक़ इस संगदिल संगलाख हसीना को इतना भा जाता है कि वो उसे हमेशा के लिए अपने सफ़ेद दामन में समेट लेती है। अब तक 96 परवाने इस शम्मा के गिर्द तवाफ़ करते जलकर राख हो चुके हैं, मगर जितने जाते हैं उससे ज़्यादा उनकी जगह लेने पहुंच जाते हैं। सबिक चिराग के परवाने होना चाहते हैं, अजीब लोग हैं दीवाने होना चाहते हैं, मगर कोह पैमाई तो काम ही दीवानों का है। दुनिया का ऐशो आराम तज कर लाखों डॉलर खर्च करके अपनी सेहत और सलामती ख़तरे में डालकर पहाड़ों को तस्खीर करने निकल खड़ा होना नॉर्मल इंसानों का काम नहीं होता। आज जहानुमा में हम आपको K2 की दास्तान सुनाने जा रहे हैं। दिल थाम के रहिएगा क्योंकि जो भी इस सरकश हसीना का तज़किरा सुन ले वो इसका दीवाना बन जाता है। हम आपको बताने जा रहे हैं K2 की दरियाफ्त की कहानी। K2 को नाकाबिले तस्खीर कब और क्यों करार दिया गया। K2 में आखिर ऐसा क्या है जो उसे इतना ख़तरनाक बनाता है। K2 की तस्खीर के कितने रास्ते हैं और उनमें से सबसे ज़्यादा कौन सा इस्तेमाल होता है। K2 से जुड़े चंद बड़े हादसों का अहवाल। K2 सर करने वाले चंद पाकिस्तानी कोह पैमाओं से तारुफ़। तो आएँ जामे जहानुमा में झांक कर देखते हैं K2 की दास्तान। 1801 में ईस्ट इंडिया कंपनी की दरख्वास्त पर ब्रिटिश आर्मी के कुछ सर्वेयर्स और ऑफिसर्स उस ख़तरनाक और पुरस्कार मुहिम पर निकले जिसे दुनिया ग्रेट ट्राइगोनोमेट्रिकल सर्वे ऑफ इंडिया के नाम से जानती है। 1801 में शुरू होने वाली ये मुहिम मुख्तलिफ अफसरों की क़ियादत में मुख्तलिफ इलाकों में 70 बरस तक जारी रही। 1856 में इस मुहिम की एक अहम शाख की क़ियादत लेफ्टिनेंट थॉमस जॉर्ज मंटगमरी के हाथों में थी। क्राकरम रेंज के बेशतर इलाके उस वक्त तिब्बत की अमलदारी में थे और अंग्रेज़ों को वहाँ आज़ादाना रसाई हासिल न थी। मंटगमरी ने कुछ हिंदू पंडितों को सर्वे के ज़रूरी आलात की तरबियत मुहैया की और उन्हें बुद्ध भिक्षुओं के भेस में तिब्बत भिजवा दिया। इन पंडितों की मदद से मंटगमरी ने यह सर्वे मुकम्मल किया। अपनी आसानी के लिए मंटगमरी ने सर्वे में पहाड़ों की निशानदेही K1, K2 यानी क्राकरम 1-2 जैसे नामों से की, मगर बाद में मकामी आबादी से इन पहाड़ों के नाम पूछकर उन्हें तब्दील कर दिया। मसलन K1 अब मेशर ब्रह्म कहलाता है, मगर K2 एक तो बहुत दूर उफ्तादा था, दूसरा उसकी चोटी अक्सर बादलों से ढकी रहती थी, तीसरे उस तक जाने का कोई बाकायदा रास्ता नहीं था, तो मकामी आबादी इस पहाड़ से शनासा ही नहीं थी। यूं K2 ही रहा। अब इसे मकामी ज़ुबान में चोगोरी और चीनी में चोगैर के जो नाम दिए गए हैं ये बहुत बाद के हैं। इटली के मशहूर कोह पैमा और मुसन्निफ़ फॉस्को मोरेनी के अल्फाज में K2 इंसानों से मानूस होने की कोई कोशिश भी नहीं करता। ये सिर्फ चट्टानों, पत्थरों, बर्फ़, तूफ़ानों और पाताल का एक मजमुआ है। ऐसे संगदिल पहाड़ के लिए K2 ही मुनासिब नाम है। दरियाफ्त के कई बरस बाद तक K2 तक इंसानों की रसाई ना हो पाई। 1892 में सर मार्टिन कॉनवे एक मुहिम की क़ियादत करते हुए कनकॉर्डिया तक पहुँच गए। कनकॉर्डिया वो मकाम है जहाँ बाल्टोरो ग्लेशियर और गॉडविन ऑस्टन ग्लेशियर का मिलाप होता है। मार्टिन कॉनवे की ये दरियाफ्त K2 का बेस कैंप करार पाई। K2 को तस्खीर करने की पहली बाकायदा कोशिश 1902 में हुई। ऑस्कर एकिंस्टन की क़ियादत में यूरोपी मुहिमजुओं की टीम मकामी आबादी के ताउन से 14 दिन की तवील मुसाफत के बाद K2 बेस कैंप तक पहुँची। 5 जान गुसल कोशिशों के बाद
یہ کوہ پیما 6500 میٹر تک جانے میں کامیاب رہے، مگر موسم کی سرکشی کے سبب انہیں واپس لوٹنا پڑا۔ آج سے 122 برس پہلے بغیر کوہ پیمائی کے جدید آلات، بغیر آکسیجن اور جی پی ایس سسٹم کے اتنی بلندی تک پہنچ جانا بہت بڑا کارنامہ تھا، مگر اس سے بھی بڑا کارنامہ یہ تھا کہ ایلسٹر کراؤلے کے الفاظ میں کوئی بھی انسان یا جانور اس مہم کے دوران زخمی تک نہ ہوا۔ ان کی اس مہم کا دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ اب آنے والوں کے پاس اوپر جانے کے لیے کم از کم ایک راستہ موجود تھا۔ 7 برس بعد اس وقت کے مشہور کوہ پیما پرنس لوئیگی امیڈیو، جن کا لقب ڈیوک آف ایبروزی تھا، K2 کی تسخیر کا خواب آنکھوں میں سجائے گلگت بلتستان پہنچے، مگر یہ صرف 6250 میٹر تک ہی پہنچ پائے۔ انہوں نے جس راستے کا انتخاب کیا وہ ایک تنگ اور خطرناک ڈھلوان والی گھاٹی تھی، جسے اب ان کی یاد میں ابروزی سپر یا ابروزی ریچ کہا جاتا ہے۔ متبادل راستہ تلاش کرنے میں ناکامی پر ڈیوک نے اعلان کیا کہ K2 ناقابل تسخیر ہے اور اسے کبھی سر نہیں کیا جا سکے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اب K2 تسخیر کرنے والے تمام کوہ پیما ڈیوک کے دریافت کردہ راستے یعنی ابروزی ریچ ہی کا استعمال کرتے ہیں۔ K2 کی چوٹی تک پہنچنے کے کئی ایک راستے ہیں، مگر کوہ پیماؤں کی اکثریت یعنی 75% کوہ پیما جنوب مشرقی راستے کا انتخاب کرتے ہیں، جسے ابروزی ریچ یا ابروزی سپر کہا جاتا ہے۔ ابروزی ریچ کا باقاعدہ آغاز 5400 میٹر کی بلندی پر ہوتا ہے۔ اس پر بعض مقامات پر ڈھلان بہت زیادہ اور تقریباً 45 درجے کے زاویے پر ہے۔ اس راستے پر کچھ مشہور اور خطرناک مقامات میں سے ایک ہاؤس چمنی ہے۔ یہ 100 فٹ سے کچھ زیادہ بڑا ایک چٹان کا ابھرا ہوا حصہ ہے۔ اسے عبور کرنے کے لیے بہت ایڈوانس سکلز کی ضرورت ہے۔ ہاؤس چمنی سے کچھ آگے سیاہ اہرام یا بلیک پیرامڈ آتی ہے۔ یہ تقریباً 2000 فٹ لمبی گرینائٹ کی دیوار ہے، جس کا ایک ابھرا ہوا حصہ اہرام مصر جیسا دکھائی دیتا ہے۔ اسے پار کرنا کوہ پیماؤں کے لیے بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے۔ راستے کے اس حصے میں تقریباً بالکل عمودی برف کی دیوار پہ چڑھنا ہوتا ہے، جہاں ذرا سی غلطی جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ سیاہ اہرام کے بعد شولڈر یا کندھا نما جگہ آتی ہے، جو اگرچہ زیادہ مشکل نہیں ہے، مگر یہیں سے K2 کی چوٹی سے پہلے آنے والے خوفناک باٹل نیک کا آغاز ہوتا ہے۔ باٹل نیک دراصل ایک تنگ اور خطرناک گھاٹی نما راستہ ہے، جس کے اوپر برف کے بڑے بڑے تودے، جنہیں سیریکس کہا جاتا ہے، تقریباً ہوا میں معلق ہوتے ہیں۔ کسی کوہ پیما کی چھوٹی سی غلطی یہاں تودوں کے گرنے یا ایوالانچ کا سبب بن سکتی ہے۔ 2008 کے خوفناک حادثے کی وجہ بھی ایک سیریک کا گر جانا تھی۔ اس کے بعد اگلے 4-5 سال چوٹی تک پہنچنا ممکن نہیں رہا تھا۔ باٹل نیک کو اس بنا پر ابروزی سپر ہی نہیں بلکہ پورے K2 کا خطرناک ترین حصہ مانا جاتا ہے۔ ڈیوک آف ایبروزی کے K2 کو ناقابل تسخیر قرار دیے جانے کے بعد 1938 تک کسی نے اسے سر کرنے کی کوشش نہیں کی۔ 1938 میں امریکی مہم جو چارلس ہوسٹن کی زیر قیادت ٹیم ابروزی ریچ ہی کے ذریعے 8000 میٹر تک پہنچ گئی، مگر سامان رسد کی کمی اور موسم کی شدت نے انہیں مہم ترک کرنے پر مجبور کر دیا۔ اس سے اگلے برس ایک اور امریکی ٹیم جرمن ایجاد مہم جو فرٹز ویزنر کی سرکردگی میں K2 آئی اور چوٹی کے 200 میٹر تک پہنچ گئی، مگر اسی وقت ایک خوفناک حادثے میں 4 کوہ پیما جان کی بازی ہار گئے۔ K2 ناقابل تسخیر ہی رہا۔ چارلس ہوسٹن مگر ہار ماننے کو تیار نہیں تھے۔ 1953 میں وہ ایک اور ٹیم کو لے کر پھر کنکارڈیا آن پہنچے۔ اس بار وہ اور ان کی ٹیم 10 روز تک 7800 میٹر کی بلندی پر پھنسی رہی، مگر اوپر جانے کی کوئی صورت نہ بنی۔ ایک معروف کوہ پیما اور جغرافیہ دان آرٹ گلکی اس دوران بیمار پڑ گئے اور بعد ازاں انتقال کر گئے۔ K2 پر جان کی بازی ہار دینے والوں کی یادگار گلکی میموریل انہی کے نام پر K2 بیس کیمپ کے قریب بنائی گئی ہے۔ اپنی دریافت کے 98 برس تک ناقابل تسخیر رہنے والے K2 کو بالآخر 2 اطالوی کوہ پیماؤں لینو لیسٹیلی اور کیمپیگنونی نے 1954 میں سر کر ہی لیا۔
مگر کوہ پیمائی کی تاریخ میں یہ ایک بدنام مہم گردانی جاتی ہے۔ پاکستانی کوہ پیما کرنل عطاء اللہ، پاکستانی پورٹر امیر مہدی، دو اطالوی آلڈیٹو ڈیسیو اور والٹر بونیٹی بھی اس مہم کا حصہ تھے۔ یہ امیر مہدی اور والٹر بونیٹی کی دلیرانہ کوشش کی بدولت ممکن ہوا کہ لیسٹیلی اور کیمپیگنونی چوٹی پر پہنچ پائے۔ بونیٹی اور مہدی 8100 میٹر کی بلندی تک دونوں اطالویوں کے لیے آکسیجن سلنڈرز لے کر آئے، مگر اس کا صلہ انہیں یوں ملا کہ لیسٹیلی اور کیمپیگنونی نے ان کے آنے سے پہلے اپنا کیمپ اوپر شفٹ کر لیا تھا اور انہیں بس یہ کہا گیا کہ جاتے ہوئے سلنڈر وہیں چھوڑ جائیں۔ بونیٹی اور مہدی کو یہ رات 8100 میٹر کی بلندی پر کھلے آسمان کے نیچے طوفانی ہواؤں اور برف باری میں بسر کرنا پڑی۔ دونوں بچ تو گئے، مگر مہدی کئی ماہ تک ہسپتال داخل رہے اور ڈاکٹروں کو ان کے دونوں پاؤں کے پنجے فراسٹ بائٹ کی وجہ سے کاٹنے پڑے۔ ڈیسیو اور کیمپیگنونی اس سنگدلی اور سفاکی کے باوجود اٹلی کے قومی ہیروز بن گئے۔ بہت بعد میں یہ انکشاف ہوا کہ کیمپیگنونی نے اس ڈر سے کہ کہیں کم عمر بونیٹی ان سے آگے نہ نکل جائیں، کیمپ اوپر منتقل کیا تھا۔ اس مہم کے 23 سال بعد یعنی 1977 میں جاپانی کوہ پیماؤں کی ایک ٹیم اچیرو یوشیزاوا کی قیادت میں K2 ایک بار پھر سر کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اشرف امان اس ٹیم کے پاکستانی ممبر تھے۔ یوں وہ پہلے پاکستانی بنے جو K2 سر کرنے میں کامیاب ہوا۔ اس کے بعد K2 پر آنے والے مہم جوؤں کی تعداد اور کامیابی کا تناسب بڑھتا چلا گیا۔ چیک کلائمبر جوزف وہ پہلے کوہ پیما بنے جس نے 2 بار K2 کو سر کیا۔ پولش کلائمبر وینڈا 1986 میں K2 سر کرنے والی پہلی خاتون کوہ پیما بن گئی۔ 2004 میں اسپینش کلائمبر کارلوس 65 برس کی عمر میں K2 سر کرنے والے معمر ترین کوہ پیما بنے۔ 2014 میں پہلی پاکستانی ٹیم نے K2 سر کرنے کا اعزاز حاصل کیا۔ اس سے قبل K2 سر کرنے والے پاکستانی کلائمبرز کسی نہ کسی انٹرنیشنل ایکسپیڈیشن کے ممبر ہوتے تھے۔ 2018 میں ایک اور ریکارڈ قائم ہوا جب ایک ہی سیزن میں 62 کوہ پیما K2 تسخیر کرنے میں کامیاب ہوئے۔ 2022 ایک اور تاریخی برس تھا جب سمینا بیگ اور نائلہ کیانی چند گھنٹوں کے وقفے سے K2 سر کرنے والی پہلی اور دوسری پاکستانی خواتین بن گئیں۔ یہ پہلا موقع تھا جب 2 پاکستانی خاتون کوہ پیما کسی مہم کا حصہ تھیں اور پہلی بار ہی دونوں تاریخ رقم کرنے میں کامیاب رہی۔ سمینا بیگ اس سے بہت پہلے ماؤنٹ ایورسٹ سر کر چکی تھیں۔ وہ واحد پاکستانی کوہ پیما ہیں جنہیں دنیا کی 7 بلند ترین چوٹیاں مسخر کرنے کا اعزاز حاصل ہے۔ لیکن اس برس K2 سر کرنے والی ایک اور خاتون بھی تھی، یعنی لبنان نژاد سعودی خاتون نیلی عطار، جو کہ K2 سر کرنے والی پہلی عرب خاتون ٹھہری۔ 2024 میں جاپانی خاتون کلائمبر ناوکو واتانابی 3 مرتبہ K2 تسخیر کرنے والی پہلی خاتون کوہ پیما بن گئی۔ لیکن آپ یہ نہ سمجھیں کہ K2 کا سفر آسان ہوا ہے۔ اس پورے عرصے کے دوران K2 پر خوفناک حادثے ہوئے ہیں جن میں درجنوں مہم جو اپنی جان سے گئے۔ 1986 وہ برس تھا جب K2 سر کرنے کی کوشش میں 13 کوہ پیما اپنی جان گنوا بیٹھے۔ 1995 کے بدقسمت سال 5 کوہ پیما K2 پر جان کی بازی ہار گئے۔ 2008 کے سانحے کو کوہ پیمائی کی تاریخ کے بڑے حادثوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس برس 31 کوہ پیما درجنوں پورٹرز کے ہمراہ K2 سر کرنے کی کوششوں میں مصروف تھے۔ 48 گھنٹے کے اندر ان میں سے 11 سرک یا ہینگنگ گلیشیئرز کے گرنے، برفانی طوفان یا سردی کی شدت سے جاں بحق ہو گئے، جبکہ 7 شدید زخمی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں مشہور پاکستانی پورٹر اور کوہ پیما مہربان کریم بھی شامل تھے۔ 2021 میں 5 ماہر کوہ پیماؤں پر مشتمل ٹیم جس میں علی ستپارہ اور ان کے بیٹے ساجد علی ستپارہ کے علاوہ جان سنوری اور جوان پابلو شامل تھے، لاپتہ ہو گئی اور صرف ساجد علی ستپارہ ہی زندہ واپس لوٹ آئے۔ ان بدقسمت حادثوں میں سے بیشتر باٹل نیک پر پیش آئے۔ 2021 تک کوئی کوہ پیما K2 کو سردیوں میں تسخیر نہیں کر پایا تھا۔
16 जनवरी 2021 को 10 कोह पैमाओं ने -40 डिग्री के टेम्परेचर में K2 की चोटी पर फतह का परचम लहराया। उनमें नर्मल पूजा भी शामिल थे, जो बग़ैर ऑक्सीजन के चोटी तक पहुंचने में कामयाब रहे। उसी बरस 5 कोह पैमा K2 पर मुख्तलिफ हादसों में जाँ बहक हुए। हर साल K2 की तस्खीर की कोशिश करने वाले मुहिमजुओं में इजाफा हो रहा है। दूसरों की कामयाबी से हौसला पाकर बहुत से नो आमोज क्लाइंबर्स भी K2 सर करने निकल खड़े होते हैं। जहां ये बात हौसला अफजा है, वहीं पर इसके बहुत से मुज़र असरात भी हैं। 2008 के सानहे की एक बड़ी वजह बेवक्त दर्जनों कोह पैमाओं का चोटी तक पहुंचने की कोशिश करना था। सिरे के गिरने के बाद अफरा तफरी फैल गई और आपस में कोऑर्डिनेशन के फुकदान के सबब बहुत से कोह पैमा जो बच सकते थे हमेशा के लिए बर्फ़ में दफन हो गए। K2 का बेस कैंप मुहिमजुओं के छोड़े हुए सामान और गलाजत की वजह से कचरा कंडी का मंजर पेश करने लगा था। साजिद अली सतपारा ने अपने चंद साथियों के साथ 2022 में अपने वालिद की याद में बेस कैंप की सफाई की, मगर माहौलियाती आलूदगी का ये मसला बहुत संगीन है। बर्फ़ पर अशिया के डीकम्पोज होने की रफ्तार बहुत सुस्त होती है और कोह पैमाई में इस्तेमाल होने वाला बेशतर सामान डीकम्पोज होता ही नहीं है। इसी तरह बेशतर क्लाइंबर्स ऑक्सीजन के साथ कोह पैमाई को तरजीह देने लगे हैं। उन्हें ज़्यादा पोर्टर्स साथ ले जाने की ज़रूरत पड़ती है और वापसी पे वो खाली सिलेंडर्स भी K2 पर ही छोड़ आते हैं। नए क्लाइंबर्स में तजर्बे और महारत का फुकदान कई एक हादसों और नाकाम मुहिमात का सबब बनता है। ज़रूरत इस समर की है कि हुकूमत पाकिस्तान एक सीज़न के लिए क्लाइंबर्स की एक तादाद मुकर्रर करे और मुख्तलिफ एक्सपीडिशंस के K2 जाने में भी मुनासिब वक्फा रखा जाए। K2 पाकिस्तान के कौमी निशानात में से एक है। इसे साफ़ सुथरा और कोह पैमाओं के लिए महफूज रखना हमारी ज़िम्मेदारी है।